جے مہاراشٹر. دوستو آج میں بانکور میں کھڑا ہوں. میں بتانا چاہوں گا جو این آر سی کا جو مدعا ہے مودی جی نے جو کھڑے کر دیا ہے, جہاں تک مجھے لگتا ہے کہ یہ ہمارے ملک میں ایک درار کے طور پہ کھڑا کیا گیا ہے. تو مودی جی سے میرے ایک گزارش ہے, آپ اسے ایک سیاسی مدعا نہ بنائیں اور ہم جو ہندو مسلمان ہیں اس پہ جو آپ نے این آر سی کا مدعا اٹھایا ہے اس کے کارن ہمارے جتنے بھارت دیش واسیوں ان پہ بہت ہی بیکار اثر پڑ رہا ہے. ہم ہندو مسلمان بھائی بھائی ہے اور رہیں گے. آپ کو جو کرنا ہے آپ کر لیجئے, لیکن رہے یہ ہندو مسلمان ہم ایک ہیں ایک رہیں گے. آپ اس میں پولیٹیشن نہ کریں. مجھے جہاں تک لگتا ہے یہ بہت غلط ہو رہا ہے. ہمارے بیچ میں ہندو مسلمان کے بیچ میں ایک دیوار کھڑی کی جا رہی ہے, وہ نہیں ہونا چاہیے. آج ہم میں میرے دوست لوگ زیادہ سے زیادہ مسلمان ہیں, جتنے میرے ہندو دوست نہیں ہیں مسلمان ہیں. میں ان کی مسجد میں جاتا ہوں, میں ان کی درگاہ میں جاتا ہوں, میں ان کے ساتھ میں نے کھایا ہے. ایون میں نے کل بھی کھایا تھا, میں ان کے ساتھ میں آج بھی ہوں, میں ابھی بھی کھڑا ہوں, میں ان کے ساتھ میں ہمیشہ کھڑا رہوں گا. کیونکہ ہندو مسلمان یہ سب بات کی بات ہے, لیکن سب سے پہلے انسانیت اور پھر اس کے بعد بھائی چارہ. ہمیں کچھ سے کچھ لینا دینا نہیں ہے. ہم پوری طرح سے مسلمان بھائی کے ساتھ میں ہیں, اس کے ساتھ میں رہیں گے. اگر ہمیں الگ کرنے کی کوشش کی تو یہ آپ کو بتا دیں گے کہ یہ ہندو اور مسلمان کیا چیز ہے. مجھے بہت ہی دکھ کی بات ہے, ہمارے جو آپ کہتے ہیں مودی جی, آپ نے جو این پی آر این آر سی اور کیا ہے سی اے یہ جو لاگو کیا ہے قانون, اس کے ہم سراسر خلاف ہیں اور اس کے لیے ہم آندولن کریں گے. ایک بات دھیان سن لینا, ایک بات دھیان سے سن لینا مودی جی, آپ کو ہم بتا رہے ہیں ہمارے ہندو بھائی اور مسلمان کے بھائی کے بیچ میں یہ جو درار پیدا کر رہے ہیں یہ سراسر غلط ہے. ہم اس کے لیے پورا ویروت کریں گے. میں پوری طرح سے مسلمان بھائی کے ساتھ میں ہوں, میں مسلمان بھائی کے ساتھ میں میں ہمیشہ پورے بھارت کے جتنے مسلمان بھائی ہیں میں ان کے ساتھ میں ہوں, اور میں ابھی بھی میں ان کے ساتھ میں ہی کھڑا ہوں. یہ کوئی میں پولیٹیشن نہیں کر رہا ہوں, یہ میرا بھائی چارہ ہے اور یہ یوں ہی چلتا رہے گا. اور آپ جس طریقے سے اپنی سیٹ بچانے کے لیے کر رہے ہو یہ سراسر بہت غلط ہے. آپ کی تو سیٹ ایسے بھی گئی ہے اور ویسے بھی جانے والی ہے. تو ایک بات دھیان رکھیے مودی جی, ہم اس کے لیے کڑا ویروت کریں گے, بڑے سے بڑا آندولن کریں گے اور آنے والے ٹائم پہ آپ کو دکھا دیں گے ہندو اور مسلمان سچ میں بھائی بھائی ہیں, ایک رہیں گے, ایک تھے اور ہمیشہ رہیں گے. اور رہی آپ سوچ رہے ہو گے کہ آپ کی سیٹ آپ بچانے کے لیے کر رہے ہو, آپ کی تو سیٹ ایسے بھی گئی اور وہ تو جانے ہی والی ہے, لیکن ہمارا جو ہندو اور مسلمان بھائی وہ تھا اور ہے رہے گا. اور جس کو بھی جو بھی کرنا ہے میرے خلاف کر سکتا ہے. میرا نام ہے رام کمل سنگھ پیوال, میں مانپور میں رہتا ہوں, کبھی بھی آ جائیے. بس میں پھر کہوں گا جے ہند جے مہاراشٹر.